हिंदुस्तान हिंदुस्तान गणतंत्र दिवस गणतंत्र दिवस गणतंत्र दिवस इसकी हिफाजत भी हमें ही करना है। इसको बनाया भी हमी ने था और इसकी हिफाजत भी हमें ही करना है। संविधान कहते हैं खतरे में है, संविधान को बचाने वाले उससे ज्यादा है। संविधान को खतरे में डालने वाले कम है और उसको बचाने वाले मुल्क में ज्यादा है, तो उसकी हिफाजत भी करेंगे इंशाअल्लाह। गणतंत्र दिवस के बारे में बहुत सारी बातें भी सुनने को मिली है और हम बराबर अपने दोस्तों से, अपने मेहमानों से, अपने बच्चों से रूबरू हो रहे थे और सबको सुन रहे थे। हमने सुना गणतंत्र दिवस कैसे बना, कब उसकी कोशिश की गई, कितने साल मेहनत करी, कितने लोग उसके अंदर शामिल रहे, एक एक बात के ऊपर बहुत बहस हुई, एक एक चीज़ के ऊपर पूरी कोशिश की गई कि कानून एक ऐसा बने जो सबके लिए फायदेमंद हो। हमारा देश जब आज़ाद हुआ 1947 के अंदर और देश का जब बंटवारा हुआ तो उस वक्त में बहुत कम मुस्लिम तादाद यहाँ बातें रह गई थी। तो ये तो फाइनल था कि उस वक्त अगर चाहते तो हिंदू राष्ट्र बना सकते थे, लेकिन यहाँ के बहुत से मुसलमान और बहुत से अच्छे लोगों ने मिलकर ये समझा कि यहाँ हिंदू भी रहते हैं, मुस्लिम भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं, ईसाई भी रहते हैं और हिंदुओं के अंदर भी बहुत सारी अलग अलग बरादरी हैं, अलग अलग उनके मजहब मानने वाले हैं, अलग अलग वो खुदाओं को मानते हैं, उनके अपने पर्सनल लॉज हैं, उनके अपने मजहबी उमूर हैं। तो इस सब को ख्याल रखते हुए ये देखा कि जब ये अलग अलग रंग के फूल हैं तो क्यों ना ऐसा एक कानून बनाया जाए जो इस सब की हिफाजत कर सकता हो, क्योंकि किसी एक मजहब के बुनियाद पर अगर वो कानून बनाया गया होता तो सबकी हिफाजत मुश्किल हो जाती। इसीलिए एक ऐसा कानून बनाया गया जिसमें सारे हिंदुस्तानियों को अपने मजहब पर चलने में आज़ादी हो और अपने तरीके से खाने पीने, रहने सहने और पहनने ओढ़ने की आज़ादी हो। यह कानून बहुत ज़बरदस्त कानून था जिसने हम सबको उसके अंदर पिरो दिया और हम सबको तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया, हम सबको सिक्योरिटी फराहम कर दी और आज हम उस कानून की 74वीं यौम जमहूरिया गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। अगर हम इस कानून के बारे में बात करते हैं तो इस कानून को बनाने में बहुत बड़े बड़े काबिल लोग हिंदुस्तान के शरीक थे और सब ने मिलकर तकरीबन 2 साल से ज्यादा का वक्त इसमें सर्फ करा। देखो कुछ चीज है जो मैं पढ़ के सुनाने की कोशिश करता हूँ, इसके अंदर बहुत अच्छी अच्छी चीज है। एक तो ये है कि 15 अगस्त और 26 जनवरी के बीच में फर्क क्या है। 15 अगस्त और 26 जनवरी के बीच में क्या फर्क है? तो पहला फर्क तो ये है कि 15 अगस्त 1947 को हमारा मुल्क अंग्रेजों के कब्जे से आजाद हुआ। 3 साल दस्तूर साजी में गुजरे, यानी कि संविधान बनाने में, और 26 जनवरी 1950 को इसे जमहूरी हिंदुस्तान करार दिया गया। गणतंत्र हमारा मुल्क क्या है? गणतंत्र मुल्क है। हमारा मुल्क किसी एक का नहीं है। 15 अगस्त को मुल्क के वजीर आजम झंडा लहराते हैं और 26 जनवरी को सदर जमहूरिया यानी राष्ट्रपति झंडा लहराते हैं। 15 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर लाल किले से झंडा लहराते हैं और 26 जनवरी को सदर जमहूरिया मतलब के राष्ट्रपति जो झंडा लहराते हैं। 15 अगस्त को लाल किले पर झंडा लहराया जाता है और 26 जनवरी को राजपथ इंडिया गेट पर लहराया जाता है। आप समझ रहे ना झंडा लहराने में तो 15 अगस्त को झंडा लहराने का तरीका ये है कि झंडा नीचे की जानिब बंधा हुआ होता है, इसको ऊपर की तरफ ले जाकर लहराया जाता है। इसको अंग्रेजी में फ्लैग होस्टिंग कहा जाता है। और 26 जनवरी को झंडा ऊपर ही बंधा हुआ होता है, इसको वही लहराया जाता है। इसको अंग्रेजी में अनफ्लैग कहा जाता है। तो एक तो ये फर्क है इसके अंदर 15 अगस्त में 26 जनवरी के अंदर कि इसके अंदर झंडे किस तरीके से लहराते हैं और हमारा मुल्क का सबसे बड़ा जो झंडा होता है वो कौन लहराता है, 15 अगस्त में कौन है, 26 जनवरी में कौन है, ये फर्क भी हमें मालूम होना चाहिए। इसी तरीके से
دوسری ایک بات اور بھی بہت اچھی بات بتائی کہ ہمارا ملک 250 سال تک انگریزوں کا غلام رہا. آخر میں ہمارے علماء کی قربانی اور محنتوں کے نتیجے میں 15 اگست 1947 میں ہمارا ملک آزاد ہو گیا. آزاد ملک میں امن و امان کو باقی رکھنے کے لیے ایک قانون کی ضرورت پڑتی ہے. اس لیے آزادی کے بعد سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ پیارے ملک میں کون سا قانون رہے جس کو ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی اور باقی سارے مذہب کے لوگ مان کر ہندوستان میں رہیں. پیارے بچوں، آزادی کے بعد ہندوستان میں ہمارے ہندو بھائیوں کی تعداد مسلمانوں کے مقابلے میں زیادہ تھی اور مسلمان پاکستان بھی جا چکے تھے. اس لیے ہمارے ہندو بھائیوں کے لیے اس ملک کو ہندو راشٹر بنانا بہت آسان تھا. لیکن ہمارے علماء اور دوسرے مذہب کے بہت سے لوگوں نے اس ملک کو اور اس کے قانون کو جمہوری بنایا. قانون کو بنانے کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی جس کا صدر ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر بنایا گیا. ہمارا آئین اور قانون بنانے میں 2 سال 11 مہینے اور 8 دن لگے اور 26 جنوری 1950 کو یہ قانون ہمارے ملک میں لاگو کر دیا گیا. اس لیے ہر سال 26 جنوری کو ہندوستانی لوگ یوم جمہوریہ کے نام سے مناتے ہیں، جسے انگریزی میں ریپبلک ڈے اور ہندی میں گنتنتر دیوس کہا جاتا ہے. پیارے بچوں، جس طرح مسلمانوں نے ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کی، اسی طرح قانون بنانے میں ہمارے علماء اور دانشمند حضرات نے بہت چڑھ کر حصہ لیا. آئین بنانے کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی تھی ان میں بہت سے مسلمان شامل تھے، جیسے مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا حسرت موہانی، مولانا حفظ الرحمان سیواری وغیرہ. قانون بنانے والی کمیٹی میں تقریباً 35 مسلمان شریک تھے. 35. پوری دنیا میں ہمارا ملک سب سے بڑا جمہوری ملک ہے اور ہمارا آئین بھی سب سے بڑا آئین ہے. جمہوری ملک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ملک میں حکومت عوام کی ہوتی ہے اور حکومت کرنے والے عوام کی مرضی کے مطابق حکومت کرتے ہیں. ہمارا آئین اس ملک میں رہنے والے ہر آدمی کو یہاں رہنے اور اپنے مذہب پر عمل کرنے کی پوری آزادی دیتا ہے. ہمارا آئین کہتا ہے کہ یہاں ہندو، مسلم، سکھ اور عیسائی سب برابر کے شہری ہیں، کوئی کسی سے بڑا یا چھوٹا نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہمارا آئین کیا کہتا ہے کہ یہاں سب برابر کے ہیں، کوئی بڑا کوئی چھوٹا نہیں ہے، یا کوئی کرایہ دار نہیں، سب حقدار ہیں. یہاں پر سب حقدار ہے، کوئی کرایہ دار نہیں ہے. آپ کسی ایک کے خلاف بغاوت نہیں کر سکتے، آپ کسی ایک کے خلاف ہیڈ اسپیچ نہیں کر سکتے، آپ کو یہ حق نہیں ہے. ہمارے قانون نے سب کو برابری کا حق دیا ہے. اس لیے یہاں کے رہنے والے جتنے بھی باشندے ہیں وہ اس آئین کے تحت اس ملک کا شہری ہیں. ایک بات اور سمجھ لینا چاہیے کہ اس قانون کو جو اس ملک کو آزاد کرانے کے اندر اگر ہم ابھی بات کر رہے ہیں 26 جنوری کے لیے، لیکن ظاہری بات ہے کہ ہمارا سنویدھان کب بنا ہے؟ آزادی کے بعد بنا ہے اور تقریباً 150-200 سال مسلسل اس دیش کو آزاد کرانے کے لیے انگریزوں سے، جو کہ بڑی ظالم اور بڑی سامری لوگ تھے، ان سے آزاد کرانے 200 سال مسلسل لڑائی لڑی گئی ہے. تب جا کر یہ دیش آزاد ہوا. اندازہ لگاؤ کہ کتنی قربانیاں دی گئی ہوں گی. ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد کے اندر لوگوں نے قربانیاں دی ہیں. اور ایک بات اور یاد رکھو، جب کسی کا کوئی نقصان ہوتا ہے تو تکلیف بھی اسے ہی زیادہ ہوتی ہے بنسبت پڑوسی کے. ہمارا نقصان ہوا تھا تو ہمیں تکلیف ہوئی، اور جب ہمیں تکلیف ہوئی تو ہم نے جنگ آزادی کا ڈول بجا دیا تھا. جب اس ملک کو ہماری ضرورت پڑی ہے، ہم نے اپنے خون سے اس ملک کو سینچا ہے اور اپنے خون کی قربانی دے کر ہم نے ثابت کیا ہے کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہمارا تھا، ہمارا ہے اور ہمارا بھی رہے گا. کوئی ہمارے ملک کے متعلق کوئی ہم سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ کھلا کیوں، آپ کھلا کیوں، کھلا جگہ کیا، کھلا جگہ چلے جاؤ. ہم کہتے ہیں تم چلے جاؤ، ہمیں جانا ہوتا تو ہم 1947 میں جا چکے ہوتے، لیکن ہم نہیں گئے. سے اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے پاس چانس تھا، تمہارے پاس چانس نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ تم یہاں سے تم چلے جاؤ جہاں جانا چاہتے ہو. اس لیے میرے پیارے بچوں، دوستوں، میں سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس گنتنتر دیوس کو مل کر منانا ہے، مل کر بچانا ہے. اگر ہمارا سنویدھان خطرے میں ہے تو یاد رکھو کہ اس کے ذمہ دار صرف وہی نہیں ہے جنہوں نے اس کو خطرے میں ڈالا ہے، بلکہ ہم بھی اس کے ذمہ دار ہیں کہ ہم نے اپنے قانون کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کری. ہم یوم جمہوریہ کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں کہ
जितनी कुर्बानी के साथ ये हमें मिला है, तो इसकी हिफाजत भी हमारी जिम्मेदारी है। मुल्क के एक एक नागरिक की, एक एक बाशिंदे की जिम्मेदारी है कि वो अपने मुल्क के कानून की हिफाजत करे। तो हम सब इसके लिए तैयार हैं। चलिए, हिंदुस्तान गणतंत्र दिवस, गणतंत्र दिवस। बहुत शुक्रिया।